من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا إن الله حرمهما على النار على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا، وما كانوا بآياتنا يجحدون. اور آگ والے جنت والوں کو آواز دیں گے، بلائیں گے، انفیز علینا من الماء، کہ تم ہمارے اوپر پانی پھینکو، او مما رزقکم اللہ، اور وہ چیز جو اللہ نے تمہیں رزق کے طور پر عطا کی ہے. قالوا ان اللہ حرمهما علی الکافرین، تو وہ کہیں گے، یعنی اہل جنت کہیں گے، کہ یہ دونوں چیزیں، یعنی کھانے پینے کی دونوں چیزیں، اللہ تعالیٰ نے کافروں پر حرام کی ہیں. اس سے قبل آپ نے یہ بھی سنا تھا کہ اصحاب اعراف جو ہیں وہ بھی اہل جنت کو دیکھیں گے، اہل جہنم کو دیکھیں گے، اور اللہ سے جنت کا طمع کریں گے، اور بالآخر اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں بھیج دیں گے. اور جب ان کے چہرے جہنم کی طرف کیے جاتے تھے تو وہ ان سے پناہ مانگتے تھے. اب جب اہل جنت اور اہل جہنم اپنے اپنے مقام پر پہنچ گئے، تو جب جہنمی لوگوں کو پیاس ستائے گی، بھوک ستائے گی،
تو وہ اہل جنت کو آواز دیں گے ان حفیظ علینا من الماء کہ ہمیں کوئی پانی دے دو او مما رزقکم اللہ یا جو نعمت اللہ نے آپ کو عطا کی ہیں وہ ہمیں بھی کچھ دے دو ان سے سوال کریں گے اہل جنت کیا کہیں گے ان اللہ حرمہما علی الکافرین اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پر حرام کر دی ہیں جس طرح آپ نے پہلے سنا کہ آخرت کی جو نعمتیں ہیں وہ صرف اور صرف اہل ایمان کے لیے دنیا کے اندر جو نعمتیں ہیں ان میں کافر اور مسلمان دونوں ہی شامل ہیں فائدہ اٹھاتے ہیں اب دیکھو دنیا کے جو کافر لوگ ہیں اللہ کی ذات کے منکر ہیں یا بعض نبیوں کے منکر ہیں لیکن وہ دنیا کی نعمتیں کھا رہے ہیں ہر چیز ہی کھا رہے ہیں بلکہ بعض کافر تو بہت زیادہ اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو یہ بات اللہ نے قرآن میں ہی بتائی ہے کہ دنیاوی جو بات چیزیں ہیں نعمتیں ہیں یہ کافروں کو بھی ملیں گی اور مسلمانوں کو بھی ملیں گی لیکن جو اخروی نعمتیں ہیں جو اللہ نے جنت کے اندر تیار کر رکھی ہیں اہل جنت کے لیے وہ ان کے لیے ہی خاص ہیں اور جو کافر ہیں وہ ان سے کیا ہیں محروم ہیں حرام کر دی گئی اس کی وجہ کفر ہے دنیا کے اندر اپنی مرضی کرنا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر امتحان رکھا ہے کہ انسان اللہ کی کتنی بات مانتا ہے کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہیں اور کچھ حلال کی ہیں مثال کے طور پر شراب کو اللہ نے حرام کیا ہے اب کئی لوگ جو ہیں وہ شراب پی رہے ہیں آخرت میں بھی اللہ نے شراب تیار کی ہے جنت کے اندر بھی شراب ہوگی تو جو لوگ دنیا کے اندر شراب پیتے ہیں وہ جو آخرت کی شراب ہوگی اس سے محروم ہو جائے تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائیں جو جنت کے اندر ہیں تو ہمیں یہ جو عارضی پابندی ہے بعض چیزوں پر ان کو قبول کر لینا چاہیے تاکہ ہم جنت کی نعمتوں سے محروم نہ کر دیے جائیں الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا اب اللہ نے فرمایا کہ جو کافر لوگ جہنم کے اندر جل رہے ہیں سڑ رہے ہیں بھوک اور پیاس ان کو ستا رہی ہے اور اہل جنت سے کچھ کھانے پینے کے لیے مانگ رہے ہیں ان کا جرم کیا ہے ان کا قصور کیا ہے فرمایا دنیا کے اندر انہوں نے اپنا دین کھیل تماشا بنایا ہوا تھا ان کو فکر نہیں تھی کہ مرنا ہے اور یہ دنیا سمیٹ دی جائے گی لپیٹ دی جائے گی ہر چیز ختم ہو جائے گی دوبارہ ایک نیا جہان اللہ تعالیٰ بنائے گا اور اس میں اللہ ہم سے پوچھے گا یعنی انہوں نے دنیا کے اندر جو کھیل تماشا تھا وہی اپنا دین بنایا انہوں نے سنجیدگی اختیار نہیں کی تھی کہ جس طرح ایک ذمہ دار انسان اللہ سے ڈرنے والا انسان مسلمان زندگی بسر کرتا ہے اللہ کے ڈر کے ساتھ اللہ کے خوف کے ساتھ اللہ کی شریعت کے مطابق وہ احکامات کی پابندی کرتا ہے حلال اور حرام کی تمیز کرتا ہے جو اللہ حکم دیتے ہیں اس کو مانتا ہے اور جس چیز سے اللہ روکتے ہیں رکتا ہے یہ مسلمان ہے اس نے اپنا دین کھیل تماشا نہیں بنایا اللہ کی شریعت کو اپنا دین بنایا فرمایا یہ جو کافر آج جہنم کے اندر پانی مانگ رہے ہیں کھانے کے لیے چیزیں مانگ رہے ہیں یہ دنیا کے اندر کھیل کود کے اندر مصروف رہے
ان کا دین یہی تھا تماشا لگانا مذاق اڑانا اپنی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنا ان کا یہ دین تھا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا انہوں نے سمجھا کہ شاید اگر ہم اقتدار کے اندر ہیں تو ہمیشہ اقتدار کے اندر رہیں گے انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ آج ہمارے پاس اختیارات ہے آج ہم کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے پاس مال ہے دولت ہے جوانی ہے حسن و جمال ہے لوگ ہماری بات مانتے ہیں تو شاید یہ اسی طرح ہی رہے گا وَغَرَّتْهُمْ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا دنیا کی چمک دمک نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا لیکن ان کو کیا معلوم کہ دنیا اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کو دھوکے کا سامان فرمایا متاع الغرور فرمایا دنیا تو ہے ہی متاع الغرور دھوکے کا سامان ہے انسان ان چیزوں کو دیکھ کر دھوکہ کھا جاتا ہے کہ شاید یہ مستقل ہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں اور میں جس حالت میں ہوں میری حالت کبھی تبدیل نہیں ہوگی میں اسی طرح ہی رہوں گا اس چیز سے انسان دھوکہ کھا جاتا ہے حالانکہ نشانیاں بہت ہیں نشانیاں تو بہت ہیں ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کیا ہماری جب ہم پیدا ہوئے تھے اس وقت سے لے کر اب تک ہماری حالت ایک ہی ہے کبھی نہیں بڑی حالتیں تبدیل ہوئی ہیں دنیا کے اندر یہ جو اونچ نیچ ہوتی ہے یہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ انسان پر کبھی کسی طرح کے ایام آتے ہیں کبھی کسی طرح کے ایام آتے ہیں یہ اس لیے آتے ہیں کہ ہم یہ بات سمجھیں کہ ہم کسی کے بندے ہیں اور کوئی ذات یہ نظام چلا رہی ہے یہ بات سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس طرح ہمیں دکھاتا رہتا ہے نشانیاں لیکن جو لوگ شعور نہیں رکھتے غور و فکر نہیں کرتے وہ اپنی زندگی اسی طرح برباد کر دیتے ہیں حل یوم ننساہم کما نسو لقاء یومہم حاذا آج ہم ان کو بھلا دیں گے جس طرح انہوں نے ہمارے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا ملاقات کو یاد نہ رکھا کہ میں نے اللہ سے ملنا ہے وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ اور اس وجہ سے کہ ہماری آیتوں کا یہ انکار کرتے تھے میرے عزیز بھائیو یہ قرآن جو بالکل کھلی کتاب ہے واضح آیات ہیں احکامات ہیں سمجھانے کے لیے ڈرانے کے لیے اس کتاب کے اندر کوئی کمی نہیں ہے مگر اس قرآن سے وہی عبرت حاصل کرتے ہیں میرے بھائیو جو سمجھدار ہوتے ہیں جو لوگ بے وقوف بن کر دنیا میں زندگی بسر کرتے ہیں بے خوف ہوتے ہیں اللہ کے عذاب سے ان کو ڈر نہیں لگتا وہ قرآن کی ان آیات سے قرآن کے ڈرانے سے سمجھانے سے ان کو کوئی سبق نہیں حاصل ہوتا تو فرمایا کہ یہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے اور کھیل تماشا اپنا دین تھا ان کا تو اس لیے آج یہ جہنم کے اندر چلے گئے ہیں صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول للعبد یوم القیامہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن بندے سے خطاب کرے گا ایک بندے کو مخاطب ہوگا الم ازوج کا الم اکرم کا الم اسخر لکا الخیل والابل اے میرے بندے کیا میں نے تیرا نکاح نہیں کیا تھا اے میرے بندے یہ بتا کیا دنیا کے اندر میں نے تجھے عزت نہیں دی تھی تیرے پاس سرداری تھی مال تھا بیوی تھی بچے تھے تو گھوڑوں کا اور اونٹوں کا مالک تھا وَعَذَرَكَ
ترعس و تربع، تو لوگوں کی سرداری کیا کرتا تھا، کتنے لوگ تیرے تحت تھے؟ فَيَقُولُ بَلَا فَيَقُولُ أَزَنَنْتَ أَنَّا مُلَاقِي، بندہ اعتراف کرے گا کہ ہاں اللہ یہ چیزیں میرے پاس دنیا کے اندر تھیں، تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے أَزَنَنْتَ أَنَّكَ مُلَاقِي، کیا تجھے یہ بھی فکر تھی کہ تُو نے مجھ سے ملاقات بھی کرنی ہے؟ فَيَقُولُ لَا، تو بندہ کہے گا نہیں یا اللہ مجھے تو بالکل اس چیز کی فکر نہیں تھی، میرا کوئی ایمان ہی نہیں تھا کہ میں نے اللہ سے بھی ملاقات کر لی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے فَالْيَوْمَ أَنْسَاكَ كَمَا نَسِيتَنِي، تو آج میں بھی تجھے چھوڑ دوں گا جس طرح تُو نے مجھے دنیا کے اندر بھلا دیا تھا۔ تو یہ ہے کہ اگر ہم دنیا کے اندر اللہ کو یاد رکھیں گے، جس طرح اللہ فرماتا ہے فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ، کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور تم میرا شکر ادا کرتے رہو، وَلَا تَكْفُرُونِ، تم میری ناشکری نہ کرو۔ اس لیے میرے بھائیو اگر ہم چاہتے ہیں کہ آخرت میں اللہ تبارک و تعالی ہمارے اوپر رحم کرے، اللہ ہمیں جنت عطا کرے، جنت کی نعمتیں عطا کرے، تو آج یہ جو مختصر زندگی ہے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کو یاد رکھیں، اللہ کی نعمتوں کو یاد رکھیں، حساب کتاب کو یاد رکھیں، محاسبہ احتساب، کہ یہ جو کچھ اللہ نے مجھے دیا ہے یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، اور میں تو ایک عاجز کمزور محتاج بندہ ہوں، کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ جو بندہ ان چیزوں کو یاد رکھے گا اللہ بھی قیامت والے دن اس کو اپنی رحمت میں جگہ دے گا۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ، اب انسان کیسے انکار کر سکتا ہے، نہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میرے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، اور نہ یہ کہہ سکتا ہے کہ اللہ تو نے کوئی کتاب ہی نازل نہیں کی تھی۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے تمہیں کتاب دی تھی، ہم نے تمہیں کتاب دی تھی، فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور اس کتاب میں ہم نے ہر چیز علم کے ساتھ تفصیل سے بیان کر دی تھی کہ اے انسان تجھے پیدا کس نے کیا ہے، اے انسان تجھے کون روزی دیتا ہے، اے انسان تجھے جوانی کون دیتا ہے، اے انسان تجھے کھانے پینے کے لیے کون دیتا ہے، اے انسان تو نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد تو نے کس کے پاس جانا ہے؟ میرے بھائیو کیا قرآن مجید کے پڑھنے کے بعد ہمیں کوئی کسی قسم کا شک رہ جاتا ہے؟ بالکل نہیں۔ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، ہم نے علم کے ساتھ ہر چیز کو کھول کھول کے بیان کر دیا ہے۔ یہ ہم ہیں کہ ہم جان بوجھ کر ہدایت کی طرف نہیں آتے، انسان برائی کو زیادہ پسند کرتا ہے ہدایت کے مقابلے میں، بقلیل عبادی الشکور، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے شکر گزار بندے بہت تھوڑے ہیں، اکثر بندے ناشکرے ہیں، اکثر بندے اکثرہم لا یؤمنون، دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں یا آئیں گے اللہ تعالیٰ ان سب کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں، اکثر لوگ حق کو قبول کرنے والے نہیں، حق کو پسند نہیں کرتے۔ انسان کی یہ فطرت ہے کہ برائی کی طرف بھاگ کر جاتا ہے، نیکی کی طرف نہیں آتا، جس طرح اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اگر ان کو نیکی کا راستہ بتایا جائے تو اس راستے پر نہیں چلتے، اور جب برائی کو دیکھتے ہیں، گمراہی کو دیکھتے ہیں تو بھاگ کر اس طرف ہی جاتے ہیں۔ یہ انسان کا کام، فرمایا ہدم و رحمہ، یہ کتاب جو ہم نے تمہیں دی تھی یہ ہدایت تھی، راستہ تھا، رہنمائی تھی، انسان کی رہنمائی اللہ کرتا ہے۔ اِنَّا حَدَيْنَا السَّبِيلَ، اللہ فرماتے ہیں کہ راستہ ہم نے کھول کے بیان کر دیا، وَإِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ ہمارے ذمہ ہے راستہ دکھانا وہ ہم نے دکھا دیا قل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر سورة الكهف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ فرما دیں آپ کہہ دیں قل الحق من ربكم تمہارے پاس حق آ چکا ہے تمہارے رب کی طرف سے اب جو چاہے اس حق کو قبول کر لے اور جو چاہے کفر کرتا رہے حق آ چکا ہے حق اللہ کے ذمہ تھا وہ اللہ نے پہنچا دیا تو فرمایا کہ ہم نے ہدایت کے لیے کتاب تمہیں دی تھی ورحمہ اور یہ کتاب کیا ہے رحمت ہے آج اس کتاب کو ہم نے مصیبت سمجھ لیا یہ کتاب تو رحمت تھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کتاب تمہارے لیے کیا ہے رحمت ہے اور ہم کہتے ہیں نہیں کتاب مصیبت ہے آج مسلمانوں کا رویہ اپنی کتاب کے ساتھ یہی ہے نہ پڑھنی آتی ہے نہ ترجمہ آتا ہے نہ تفسیر آتی ہے اور نہ ہی ہم اس کی تبلیغ کرتے ہیں اور نہ ہی ہم اس کے احکامات پر عمل کرتے ہیں تو پھر کیا خیال ہے کہ یہ کتاب اللہ اکبر قیامت والے دن ہماری سفارش کرے گی وقال الرسول اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں کھڑے ہوں گے اور کیا فرمائیں گے یا ربی اے میرے رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اے میرے رب میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا یہ اب سب جانتے ہیں سمجھدار ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں اب یہ جو ہماری کتاب ہے قرآن مجید اس کا تقدس ہی ہمارے دلوں میں رہ گیا کہ بھئی اللہ کی کتاب ہے بڑی مقدس کتاب ہے اونچا رکھیں کمر نہ کریں پیٹھ نہ کریں باوضو ہو کر پڑھنا ہے بغیر وضو ہاتھ نہیں لگانا یہ تقدس تو ہماری اب سوچ کے اندر ہے لیکن کیا ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس قرآن کو اللہ نے کیوں نازل کیا تھا قرآن کے نزول کے مقاصد کیا تھے کیا ہم جو ایمان لانے والے ہیں کافروں کو چھوڑو ہم جو ایمان لانے والے ہیں اس قرآن پر کیا وہ قرآن مجید کو مانتے ہیں عمل کرتے ہیں تو آپ کو کتنے فیصد لوگ ایسے ملیں گے جو قرآن پر عمل کر رہے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں قیامت والے دن اپنی ہی قوم اپنی امت کے خلاف یہ شکایت لگا دیں گے کہ یا اللہ میری قوم نے میری امت نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا قسمیں اٹھانے کے لیے ہے بس قسمیں اٹھانے کے لیے آتا کسی کو نہیں ہے یہ کتاب قانون کی کتاب ہے فیصلوں کی کتاب ہے فیصلے یہ کتاب حدود اللہ کی کتاب ہے یہ کتاب اللہ تعالیٰ کے احکامات کی کتاب ہے یہ کتاب حلال و حرام بتلانے والی کتاب ہے یہ کتاب آداب زندگی ہے یہ کتاب ترقی کا راستہ ہے روشنی کا راستہ ہے اور ہم نے اجتماعی طور پر تمام مسلمانوں نے اس کتاب سے ہدایت لینا رہنمائی لینا اس کے فیصلوں کے مطابق فیصلے کرنے بند کر دیے اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے فرمایا وَرَحْمَةً لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ اگر لوگوں کا اس کتاب پر ایمان ہوتا تو وہ اس کتاب سے رہنمائی بھی لیتے اور اس کتاب کو رحمت بھی سمجھتے کہ اگر ہم اس قرآن کو نافذ کر دیں تو ہمارے لیے رحمت ہی رحمت ہے آسانی ہی آسانی ہے اگر ہم اس کتاب کے مطابق چور کے ہاتھ کاٹ دیں اس قرآن کے مطابق ہم اللہ کی حدود کو نافذ کر دیں
اور جو اللہ نے اس قرآن کے اندر مختلف جرائم کی سزائیں بیان کی ہیں اگر ہم وہ اپنی عدالتوں کے اندر نافذ کرتے ہیں اور اس کے مطابق ہم فیصلے کریں ہیں تو میرے عزیز بھائیو ہر طرف رحمت ہی رحمت ہو جائے گی دنیا کے اندر یہ نہیں کہ آخرت کے اندر دنیا کے اندر رحمت ہی رحمت ہو جائے گی ہمیں امن نصیب ہو جائے گا ہمیں سکون نصیب ہو جائے گا ہمیں کفر کا جو خوف ہے ختم ہو جائے گا ہمیں جو بے روزگاری کا خوف ہے ختم ہو جائے گا قرآن پر عمل کرنے سے رزق کے اندر فراخی ہو جائے گی فراخی پہلے زمانوں کو آپ دیکھ لیں کہ جب اسلام عروج پر تھا اور مسلمانوں نے اس قرآن کو اپنایا ہوا تھا اختیار کیا ہوا تھا اپنی زندگیوں میں اس کو نافذ کیا ہوا تھا میرے بھائیو ایک وقت آیا تھا ہماری تاریخ اسلامی کے اندر کہ کوئی بندہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں تھا سارے بندے جو ہیں امیر ہو گئے تھے کوئی بندہ زکوٰۃ اور صدقہ لینے کے لیے تیار نہیں تھا مالی حالت اتنی مستحکم ہو گئی تھی آج تو ہم 1.5 ارب مسلمان ہیں 60 کے قریب ہمارے اسلامی ملک ہیں ہمارے پاس افواج ہیں ہمارے پاس جدید اسلحہ ہے تو پھر کیا رکاوٹ ہے کہ ہم اللہ کی کتاب کو نافذ کیوں نہیں کرتے اپنے اپنے ملکوں کے اندر تو پھر دیکھ لیں اس کا نتیجہ کیا ہے هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلَهُ يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ يَقُولُ الَّذِينَ نَسُوهُ مِن قَبْلُ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلْ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَزَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ نہیں وہ انتظار کر رہے مگر الا تعویلہ اس کی تعویل کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگ قرآن پر عمل کیوں نہیں کرتے قرآن کو کیوں نہیں مانتے قرآن سے ہدایت کیوں نہیں لیتے قرآن کی باتیں ان کو اچھی کیوں نہیں لگتی قرآن کے فیصلے ان کو پسند کیوں نہیں ہیں قرآن کی حدود کو یہ نافذ کیوں نہیں کرتے اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن نے جو بتایا ہے نا قیامت آنے والی ہے حساب کتاب ہوگا عذاب ہوگا جہنم ہے یہ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب ان کے سامنے جہنم آ جائے گی پھر ضرور مانیں گے کہ جہنم ہے جب قیامت قائم ہو جائے گی تو پھر مان لیں گے کہ ہاں قیامت ہے اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یأتی تأویلہ پھر جو قرآن بتا رہا ہے جب سامنے آ جائے گا جو قرآن بتا رہا ہے جب وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی یقول الذین نسوہ من قبل پھر وہ لوگ کہیں گے جنہوں نے اس کتاب کو بھلا دیا تھا پھر وہ کیا کہیں گے قد جاءت رسل ربنا بالحق پھر کہیں گے ہاں رسول جو کچھ لے کر آئے تھے واقعی حق تھا واقعی وہ سچ تھا اب یقین نہیں ہے اب شک ہے کیونکہ چیزیں پردے کے اندر ہیں آڑ ہے نا برزخ برزخ کا معنی آڑ عالم برزخ کے اندر بندہ چلا گیا مطلب آگے چلا گیا یہ پردہ ہے ہمارے درمیان اور برزخ کے درمیان تو جب انسان مرے گا فرشتے اس کے پاس آئیں گے تو فوراً ہر چیز اس کے ذہن میں آ جائے گی مان جائے گا ہر چیز مان جائے گا اللہ اکبر فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا پھر فوراً چونکہ دنیا کے اندر سفارشی ذہن بنا ہوا ہے ہمارا کہ سفارش کراؤ یہ ہمارا ذہن بنا ہوا ہے پھر ایسے لوگ وہاں بھی یہ خواہش کریں گے کہ شاید ادھر ادھر دیکھو ہو کوئی سفارش کرنے والا ہو کیونکہ دنیا کے اندر ہمارا ایک عقیدہ یہ بھی چلتا ہے نا کہ ہم لوگ جو قرآن سے دور ہیں حدیث سے دور ہیں اللہ کے دین سے دور ہیں مسجد سے دور ہیں نماز روزے سے دور ہیں اس کے پیچھے ایک عقیدہ سفارشی ہے کہ بہت سارے لوگ پیروں کے مرید ہیں اور اس میں سب سے بڑا جو خطرناک عقیدہ ہے
وہ یہ ہے کہ قیامت والے دن یہ لوگ ہماری سفارش کریں گے. تو پھر ان کو خیال آئے گا کہ دیکھیں گے دائیں بائیں دیکھیں گے کہ وہ جو ہماری سرکار تھی جو ہر مہینے بعد چھ مہینے بعد سال بعد ہمارے پاس سرکار آتی تھی اور ہم نے ان کو اپنا پیر اور امام بنایا ہوا تھا اور ہمیں بڑی وہ کہانیاں سنایا کرتے تھے کہ جی ہمارا جھنڈا ہوگا اور تم ہمارے جھنڈے کے نیچے ہوں گے اور ہم اپنے اپنے بندوں کو جنت کے اندر لے جائیں گے. اللہ کے سامنے جب ہم تمہاری سفارش کر دیں گے تو اللہ ہماری سفارش موڑے گا نہیں. تو اس طرح کے عقیدے آج ہمارے دماغوں کے اندر بڑے پختہ ہو گئے. تو وہ ایسے لوگوں کو پھر ڈھونڈیں گے, دائیں بائیں دیکھیں گے کہ فلاں سرکار کدھر ہے فلاں سرکار کدھر ہے, تو کوئی بھی نظر نہیں آئے گا, وہ تو خود مجرم ہیں. میرے بھائیوں, کسی بندے کے پاس یہ گارنٹی نہیں چاہے وہ کتنا ہی نیک ہو کہ میری سفارش اللہ قبول کر لے گا, یہ گارنٹی کسی کے پاس نہیں. سفارش اللہ کی مرضی پر ہے, اللہ چاہے گا تو کسی کو اجازت دے دے, چاہے گا تو نہیں دے گا. خود کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں سفارش کروں گا اور اللہ میری مان لے گا, یہ کسی کے پاس گارنٹی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے سامنے تو بلا اجازت کوئی بول ہی نہیں سکتا. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا تو سارے فرشتے صفوں میں کھڑے ہوں گے اور جو فرشتوں کا سردار ہے جبریل روح الامین وہ بھی اللہ کے سامنے صف میں کھڑا ہوگا. اور لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, بات نہیں کر سکیں گے بول نہیں سکیں گے مگر وہی بندہ بولے گا جس کو رحمان اجازت دے گا. بولنے کی اجازت بھی پہلے لے گا کہ میں جی بات کر سکتا ہوں. جس طرح کوئی استاد کلاس میں جب پڑھا رہا ہوتا ہے تو کسی بچے کو کوئی مشکل پیش آتی ہے, کوئی سوال کرنا ہے تو پہلے وہ اجازت مانگتا ہے, یا کوئی بڑا افسر ہے اس کے سامنے جب کسی نے بات کرنی ہو تو پہلے وہ اپنا ہاتھ کھڑا کرتا ہے, جی میں کوئی بات کرنا چاہتا ہوں, اور وہ کہتا ہے ہاں بھی آپ بات کر لیں, پھر وہ بات کرتا ہے سوال کرتا ہے جو بھی اس نے پوچھنا ہو. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے بیچارے جن سے آج ہم اجازت لے کر بات کرتے ہیں جو ہمارے جیسے ہی انسان ہیں. تو اللہ کے سامنے, اللہ اکبر, اللہ کے سامنے لوگ ایسے ہی منہ اٹھا کر کھڑے ہو جائیں گے اور اپنی اپنی باتیں شروع کر دیں گے. لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فرشتے بھی اور فرشتوں کا سردار صفوں میں کھڑے ہیں اور اللہ کی اجازت کے بغیر وہ زبان نہیں ہلا سکتے. میرے بھائیوں, پھر سوچو کیا یہ دھوکہ نہیں ہے کہ ہم کسی بندے پر تکیہ کر لیں, عقیدہ بنا لیں کہ یہ بندہ قیامت والے دن ہمیں بچائے گا, ہمیں اللہ تعالیٰ سے چھڑائے گا, اللہ کے عذاب سے بچائے گا, اللہ سے جب یہ بات کرے گا تو اللہ اس کی موڑے گا نہیں. کتنی بد عقیدگی کی بات ہے. تو اپنے سفارشی ڈھونڈیں گے او نردو, پھر جب اس سے مایوس ہو جائیں گے کہ نہیں وہ تو نظر ہی نہیں آ رہا ہے, یا وہ اپنی ہی پریشانی کے اندر مبتلا ہیں, ان کو تو اپنی فکر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت والے دن تو نبی اور رسول بھی ربی نفسی کر رہے ہوں گے, اللہ مجھے بچا اللہ مجھے بچا. کسی کو بچانے کی فکر کسی کو نہیں ہوگی, ہر بندے کو فکر اپنی ہی لگی ہوگی. تو یہ جو جھوٹے پیر ہیں, یہ جو اپنے آپ کو
رب کے بہت قریب سمجھتے ہیں جیسے اللہ نے ہی ان کو بھیجا ہے اور کہا ہے کہ اپنے اپنے مرید بناؤ اور لے آؤ اور میں ان کو جنت میں جگہ دے دوں گا. عجیب بات ہے. تو یہ لوگ کہاں ہوں گے بھائی اس دن جب سفارشی نہیں ملیں گے, مایوس ہو جائیں گے, تو پھر دوسری خواہش کیا کریں گے؟ سفارش کرنے والا کوئی نہیں, رشتہ دار نہیں بچا سکتے, مال دولت بالکل نہیں بچا سکتی, کوئی دوست نہیں بچا سکتا, ہم نے جو پیر پکڑے ہوئے تھے وہ نظر نہیں آ رہا ہے. جب ہر طرح سے مایوسی ہو جائے گی تو پھر کیا خواہش کریں گے؟ او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل. پھر وہ اللہ سے یہ کہیں گے کہ یا اللہ ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج, پھر ہم اپنے آپ کو تبدیل کریں گے. پہلے تو ہم دھوکے میں مارے گئے, ہم نے یہ سمجھا کہ شاید اس طرح بچ جائیں گے, اس طرح بچ جائیں گے, اس طرح بچ جائیں گے, وہ سب ناکام ہو, کوئی ترکیب کارگر ثابت نہ ہوئی, نہ سفارش کام آئی, نہ مال و دولت کام آیا, نہ روپے پیسہ کام آیا, نہ سرداری اور چودر کام آئی, نہ کوئی عہدہ اور منصب کام آیا. اب وہ جب ہر طرح سے مایوس ہو جائیں گے تو وہ کیا کہیں گے کہ یا اللہ تو ہمیں واپس بھیج, اب تو ہمیں واپس بھیج, فنعمل غیر الذی کنا نعمل, پھر ہم اپنے آپ کو ہی تبدیل کریں گے. سے کیا ثابت ہوا کہ ان کے عمل برے تھے, ان کے اعمال برے تھے. اب وہ اللہ سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ یا اللہ جن عقیدوں کی وجہ سے ہم نے نماز چھوڑ دی تھی, جس عقیدے کی وجہ سے ہم قبروں کو پکارتے تھے, جن عقیدوں کی وجہ سے ہم پیروں کو اپنا لیڈر امام مانتے تھے اور ان کی پرستش کرتے تھے اور ان کی باتیں بلا دلیل مانتے تھے, یہ سارے کام غلط ہو گئے, سب کچھ ناکام ہو گیا, کوئی چیز کام نہ آئی. اب یا اللہ ہمیں دنیا کے اندر بھیج دے, فنعمل غیر الذی کنا نعمل, اب ہم عقیدہ توحید اختیار کریں گے, اب ہم شرک نہیں کریں گے, اللہ تیری توحید کو مانیں گے, صرف تجھے ہی پکاریں گے, تیری ہی عبادت کریں گے, تیرے سوا کسی کو اپنا رب, اپنا مشکل کشا اور حاجت روا اور معبود نہیں بنائیں گے, اور ہم اپنے باپ دادے کی رسموں پر عمل کرتے تھے کہ یہ بھی دین ہے. لوگ آج بھی سمجھتے ہیں, باپ دادے کے طریقے کو دین سمجھتے ہیں, وہاں باپ دادے کا دین بھی کام نہیں آ رہا, تو پھر کیا کہیں گے؟ غیر الذی فنعمل غیر الذی کنا نعمل, ہم اپنے عمل کو تبدیل کریں گے, اب ہم سنت کے مطابق عمل کریں گے, ہم بدعتیں نہیں کریں گے, رسوم اور رواج پر نہیں چلیں گے, باپ دادے کے دین کی پیروی نہیں کریں گے, تیرے دین کی پیروی کریں گے. اللہ ہم نے تیرے نبی کو چھوڑ کر غیر نبیوں کی پیروی کر کی, اماموں کی پیروی کی, پیروں کی پیروی کی, قانون کی پیروی کی, ملکوں کے رسم و رواج کی پیروی کی, لیکن آج ہمیں پتہ چلا کہ یہاں تو اتباع اور پیروی کس کی کام آ رہی ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے عمل پر ان کی مہر ہے وہ کامیاب ہو رہا ہے, وہ پاس ہو گیا, وہ آگے چلا گیا, وہ اللہ کی جنت کے اندر چلا گیا, اس کو نمبر مل گیا, وہ کامیاب ہو گیا. لیکن جن لوگوں کے اعمال پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں تھی, وہ پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. آپ دیکھتے نہیں کہ ٹریفک پولیس مثلا کھڑی ہے, چیک کر رہی گاڑی, چیک کر رہی ہے, تو جس کی گاڑی ایک نمبر ہے وہ آگے جا رہا ہے, جس کے کاغذات ٹھیک ہیں وہ آگے جا رہا ہے, اس کو وہ چھوڑ رہے ہیں, چلو بھائی چلو, اور جو دو نمبر ہیں پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, تم لائن میں کھو جاؤ بھائی, تمہارے ساتھ دیکھتے ہیں تمہیں کرنا کیا ہے. ان کو سزا ملے گی, جرمانے ہوں گے, یا ان کی گاڑی پکڑی جائے گی. اللہ کے ہاں بھی یہ قانون ہے میرے بھائیو, وہاں آپ کی نماز بھی دیکھی جائے گی, وہاں آپ کے روزے بھی دیکھے جائیں گے, وہاں آپ کا ذکر اذکار بھی دیکھا جائے گا, وہاں آپ کا صدقہ خیرات بھی دیکھا جائے گا,
وہاں آپ کا ایک ایک عمل چیک کیا جائے گا اور جس عمل پر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہوئی میرے بھائیوں اس کو اجازت ملے گی کہ جاؤ جنت میں چلے جاؤ اور جس کے عمل پر محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں ہوگی وہ مجرموں کی صف میں کھڑے ہو جائیں گے اب اللہ کی مرضی ان کے ساتھ اللہ کیا کرتا ہے یہ مجرم ہے ان کے پاس جعلی نمازیں ہیں ان کے پاس جعلی روزے ہیں دو نمبر روزے دو نمبر نمازیں دو نمبر عقیدے دو نمبر ذکر و اذکار دو نمبر صدقہ خیرات یہ ساری چیزیں ان کے پاس دو نمبر ہوں گی کیونکہ دو نمبر ہونے کی دلیل کیا ہے کہ جس عمل پر محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں ہے وہ دو نمبر ہے چاہے وہ آپ کی نماز ہے چاہے آپ رات کو دو بجے تین بجے اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں وہ دو نمبر ہی ہے اگر اللہ کے رسول کے طریقے پر نہیں ہے میرے بھائیوں اس لیے آج غور کر لو آج فکر کر لیں آپ اپنے آپ کو آج ٹھیک کر لیں اپنے اعمال کو آج سنت کے مطابق کر لیں اگر ہم قیامت والے دن اس بڑی مصیبت سے بچنا چاہتے ہیں تو قد خسروا انفسهم یقیناً اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکے اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکے چل نہیں رہا بھائی بہت تیز کر اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکے بٹھے قد خسروا انفسهم انہوں نے اپنے آپ کو ہی ہلاک کیا وزل عنهم ما كانوا يفترون اور جو کچھ یہ کہانیاں دنیا کے اندر بنایا کرتے تھے حکمتیں بیان کرتے تھے کہ جی دین پر اگر عمل کرنا ہے تو کسی کو پکڑنا پڑے گا کوئی آپ کا مرشد ہونا چاہیے کوئی آپ کا جو پیر ہونا چاہیے اگر اللہ کے نبی کے دین پر بھی عمل کرنا ہے تو آپ کو فلاں امام کو پکڑنا پڑے گا ان کے بغیر تم دین پر نہیں چل سکتے سمجھ ہی نہیں آتی قرآن اور حدیث سمجھ نہیں آتا جب تک ہم کسی کے مقلد نہیں بنیں گے یہ ساری کہانیاں اللہ کہتے ہیں ذل عنہم سب کچھ ختم ہو جائے یہاں بولتے ہیں یہاں یہ بولتے ہیں اور بولتے ہی رہتے ہیں کتنے بھی یہ دنیا کے اندر اس طرح کے بول بولیں گے قیامت والے دن سارے ہی ناکام کچھ ان کی عقل میں نہیں آئے گا میرے بھائیوں کہاں لوگ اور کہاں لوگوں کا رب اللہ کے سامنے بولنا کس کا کام ہے اور جھوٹا آدمی اللہ کے سامنے بولے گا جو مجرم ہے مشرک ہے بدعتی ہے اللہ کا مجرم ہے وہ اللہ کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہو کر بات کرے گا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا وَزَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ جو بھی یہ کہانیاں بناتے تھے ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات کہنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا